بسم الله الرحمن الرحيم وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. کافی دنوں سے آپ حضرات سے ملاقات نہیں ہوئی اور آج کافی دنوں کے بعد حاضری ہوئی ہے. سامعین گرامی، اس وقت ملک پاکستان کے تمام لوگ پریشانی کا شکار ہیں، خواہ وہ جو ہے شہر کے اندر ہوں یا جو ہے دیہات کے ہوں. دیہات کے لوگ زیادہ پریشان ہیں، وہ اس وجہ سے کہ دیہات کے لوگوں کی اس وقت جو ہے فصل تیار ہے گندم کی. گندم جو ہے گویا کہ ہمارے کھانے کے اندر ایک مین چیز ہے، اسی سے روٹی بنتی ہے، اسی سے تمام چیزیں کھانے پینے کی جو ہے بنتی ہیں، یہ اہم چیز ہے. اور اس وقت جو ہے گندم تیار ہے، فصلیں تیار ہیں، اور فصل تیار ہونے کے وقت اہم وقت پہ اب جو ہے بارش شروع ہو گئی ہے. ویسے تو بارش جو ہے اللہ کی رحمت ہوتی ہے، لیکن ایسے موقع پر جب چیز ایک پک گئی ہو، تیار ہو گئی ہو، بارش کا ہونا گویا کہ ایک عذاب کی صورت ہے. سامعین گرامی، قرآن پاک کی میں نے آیت پڑھی، وما اصابکم من مصیبۃ فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ مصیبت آتی کس وجہ سے ہے اور پھر اس مصیبت کا حل کیا ہے. دو چیزیں میں نے آپ کو بتانی ہیں. نمبر ایک، جتنی پریشانیاں ہم پر آتی ہیں ان میں سے 99% پریشانیاں ہمارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں. قرآن پاک کا فیصلہ ہے، قرآن پاک کے اندر اللہ تعالیٰ بیان فرما رہے ہیں وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. تم پر جو بھی مصیبت آتی ہے وہ تمہارے گناہوں کی وجہ سے آتی ہے، تمہارے اپنے جو گناہ ہوتے ہیں ان کی وجہ سے اللہ کا وبال تم پر نازل ہوتا ہے. اللہ کی رحیم ذات ہے، کریم ذات ہے، وہ ذات اپنے بندوں کو پریشان نہیں دیکھنا چاہتی. لیکن جب بندہ حد سے گزر جائے، حد سے آگے بڑھ جائے، جب بندہ رب تعالیٰ سے منہ پھیر لے، جب بندہ شیطان کی پیروی میں لگ جائے، جب بندہ حق مارنے لگ جائے، ظلم کرنے لگ جائے، ظالم بن جائے، جابر بن جائے، جب بندے کو یہ احساس ہی نہ ہو کہ میں نے اس دنیا سے جانا ہے، تو پھر یاد رکھیے گا، پھر اللہ کی طرف سے ہلکی پھلکی سرزنش ہوتی ہے، یاد دہانی ہوتی ہے. اور یہ جو مصیبتیں آتی ہیں یہ یاد دہانی ہوتی ہے کہ میرے بندے سمجھ جا، میرے بندے میری طرف آ جا، تیری خیر اسی میں ہے، تیری بھلائی اسی میں ہے کہ تو اپنی گناہوں کو چھوڑ کر میرا بندہ بن جا. اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے بندے کو تھوڑی بہت یہ پریشانی اس لیے دیتا ہے. اب وہ پریشانی مختلف صورتوں میں ہوتی ہے، بسا اوقات کاروبار کے اندر نقصان ہو جاتا ہے، اسی طرح بسا اوقات بیماری کی صورت میں آ جاتی ہے، بسا اوقات بچوں کی پریشانی کی صورت میں آ جاتی ہے، بسا اوقات گھر کے اندر امن و سکون تباہ ہونے کی صورت میں آ جاتی ہے، بسا اوقات یہ پریشانی جو ہے وہ شہر کا، ملک کا جو ہے حکمرانوں کی صورتوں میں آ جاتی ہے. تو یہ تمام قسم کی پریشانیاں یاد رکھیے گا، یہ ساری کی ساری جو پریشانیاں آتی ہیں یہ ہمارے اپنے گناہوں کی وجہ سے آتی ہیں. اس وقت ملک پاکستان کے اندر جو بارش عذاب کی صورت میں آئی ہے، اس کی مین وجہ یہی ہے کہ ہمارے کسان لوگوں نے عشر جو بنتا تھا فصلوں کا وہ دینا چھوڑ دیا، ہمارے شہر کے لوگوں نے زکات دینا چھوڑ دی. یاد رکھیے گا، یہ جو عذاب ہم سوچ رہے ہیں کہ دیہات والوں پر آیا ہے، یہ گویا کہ عذاب شہر والوں پر بھی آیا ہے، کیونکہ دیہات کا اور شہر کا ایک بڑا قریبی تعلق ہے. تعلق اس سے اندازہ لگائے کہ اگر گندم جو ہے مہنگی ہوگی، گندم ہوگی نہیں، فصل ہوگی نہیں، تو مہنگی ہونے کی وجہ سے جو یہ مارکیٹ کے اندر نہیں پائی جائے گی، آٹا مہنگا ہوگا، جب آٹا مہنگا ہوگا تو پھر یاد رکھیے گا یہ پریشانی شہر والوں کے لیے بھی ہوگی، کیونکہ شہر والوں میں بھی روٹی کھانی ہوتی ہے، تمام کے لیے یہ پریشانی ہے. تو میرے بھائیو، اس وقت ملک پاکستان کے اندر بارش جو آ رہی ہے، یہ پچھلا ہفتہ سے شروع ہوئی ہے، تو یہ پورا ہفتہ جو بارش کا گزر رہا ہے یہ گویا کہ اللہ کا عذاب ہم پر مسلط ہے. تو اس کا حل کیا ہے میرے بھائیو؟ اس کا ایک واحد سمپل سا حل ہے، ایک حل بڑا حل یہ ہے کہ ہم استغفار کی کثرت کریں، اللہ تعالیٰ سے تعلق بنائیں، گناہوں سے توبہ کریں. قرآن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تائب من الذنب کمن لا ذنب له، توبہ کرنے والے بن جائے. یاد رکھیے گا، توبہ ہم کریں گے اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوں گے، پھر اللہ کی رحمت برسے گی، پھر اللہ کی رحمت جو ہے وہ زحمت بن کر نہیں برسے گی بلکہ اللہ کی رحمت برسے گی. میں نے آپ کو بتایا کہ آپ استغفار کی کثرت کریں،
جب آپ استغفار کی کثرت کریں گے اس سے کیا ہوگا؟ فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا، آپ کا رب جو ہے آپ کی مغفرت کرے گا، بخشش کرے گا، آپ کو عطا کرے گا، کیا یُرْسِلِ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا، رحمت کی بارش عطا کرے گا، آپ کو مال عطا کرے گا، آپ کو اولاد عطا کرے گا، یہ تمام چیزیں استغفار سے ملیں گی۔ میرے بھائیو استغفار کی کثرت کرے، ملک پاکستان اور ملک پاکستان سے باہر جتنے مسلمان ہیں پریشانی کا شکار ہے، تمام پریشانیوں کا ایک حل وہ کیا ہے؟ استغفار کی کثرت۔ استغفار کیا ہے؟ استغفار سمپل ہے، استغفر اللہ کہتے رہے، چلتے پھرتے اپنی زبان کو استغفار سے تر کرے، استغفر اللہ یہ بھی استغفار ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ یہ بھی استغفار ہے۔ تو میرے بھائیو ہم نے اس پریشانی کا خاتمہ ایک ہی حل ہے، وہ ہے استغفار کی کثرت، نماز کی پابندی، اللہ تعالیٰ سے قریبی تعلق قائم کرے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے، اسی میں ہمارے لیے خیر ہے اخروی بھی اور دنیاوی بھی۔ دنیا کی پریشانیوں کا خاتمہ اللہ سے صلح میں ہے، اللہ تعالیٰ مجھے بھی ملک کی توفیق دے۔